خیریت سے ہوں گے اور آج کی صبح اپنے انجوائے کر رہے ہوں گے. آج ہم موجود ہیں, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, گورنمنٹ اسلامیہ کالج, آرٹس اینڈ کامرس کالج ہے, کراچی کا بہت پرانا اور مشہور کالج ہے یہ. اور اس کالج سے بڑے بڑے لوگ پڑھ کے نکلے ہیں, جیسے کہ ہمارے فارمر کرکٹر شاہد آفریدی نے بھی گورنمنٹ اسلامیہ کالج سے پڑھا, اور ٹی وی آرٹسٹ ننا, کامیڈین ٹی وی آرٹسٹ ننا یہاں سے پڑھ کے نکلے تھے. بہت پرانا اور مشہور گورنمنٹ کالج ہے یہ, اور اس کے سامنے آپ یہ دیکھ سکتے ہیں دنیا کو, ورلڈ. اجازت دیجیے گا, اللہ حافظ.